बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं और अनरज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। चूरन बेचने वालों ने जो है ना, वो चूरन बेचने के लिए अब ऐसी ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल शुरू कर दिया है ना। पहले होता था कि चूरन बेचना हो, कोई चीज़ बेचनी हो तो वो बंदे होते थे, वो आ जाते थे कि भाई बस के अंदर बैठ जाते थे और फिर बताते थे कि हाजमा भी तेज़ करता है और ये भी करता है, वो भी करता है, 100 नुस्खे बताते थे। उसके बाद वो अपनी एक पुट्टी जो थी, पुड़िया होती थी, वो सेल करते थे। तो ये जो हमारे कुछ है ना यूट्यूब के ऊपर कुछ ग्रो है जो बैठता है, लाइव सेशन भी करते हैं, जो इस तरह की एक चीज़ निकालते हैं उसको प्रमोट भी करते हैं। उनका नया नया शगुफ़ा आया है कि भाई इन्होंने कहा कि मेहदी काज़मी साहब जो है ना, वो और उनके जितने भी सपोर्टर, जितने भी देखने वाले, वो सब एक गैंग है। ठीक है जी, याद रखिएगा, वो सब गैंग है। वो क्यों गैंग है? क्योंकि वो जो है वो एक झूठी खबर लेते हैं, फिर उसका प्रोपेगेंडा करते हैं, उसके इश्तिहारात बनाते हैं, आपस में थंबनेल शेयर करते हैं और पूरे सर जोड़ के 35 यूट्यूबर की जो टीम है ये बैठती है और उसके अंदर फिर ये सारी चीज़ें करते हैं। उसको लीड करते हैं मेहदी काज़मी साहब। उसके मेंबर के जो एडमिन है उस ग्रुप के, वो है मेहदी काज़मी साहब, साइमा भाभी, और वो जो है हमें इंस्ट्रक्शन देते हैं कि आज ये कहना, आज ये करना है, और उसके बाद फिर हम उस तरह के थंबनेल बनाते हैं और फिर हम जो है वो पूरी की पूरी टीम जो है हमारी 35 यूट्यूबर्स की टीम वो काम करती है। अच्छा, ये प्रचार ये शुरू से कर रहे हैं, इनको शुरू दिन से खटक रहा है कि ये 35 यूट्यूबर 35। तो अब इन्होंने जो है वो 35 यूट्यूबर की लिस्ट बना दी है और कहते हैं, ये कह रहे हैं कि हमने जो है ना वो FIA में दे दी है और अब पकड़ धक्कड़ शुरू होगी, अब केस चलेगा और इन 35 यूट्यूबर्स को छोड़ेंगे नहीं FIA। अब सोचने की बात है कि FIA हमें क्यों गिरफ़्तार करेगी और FIA हमारे ख़िलाफ़ क्यों कंपेन कर रही है या हमें क्यों गिरफ़्तार कर रही है? हमने कौन सा जुर्म किया है? तो इनके मुताबिक हम एक गैंग है और जो मेहदी काज़मी साहब हैं, वो जो दुआ ज़हरा है या ज़हरा काज़मी है, उसको जो है वो जो उनकी अपनी बेटी जो भाग गई थी उसको वापस लाना चाह रहे हैं। यानी कि ज़हीर जिससे वो शादी कर चुकी है, उसके निकाह के अंदर है, उससे उसको जो है वो जिन साहब जो हैं वो उस परी को वहाँ से निकालना चाहते हैं। एक मियाँ बीवी को जो है वो अलग करना चाहते हैं और फिर जो है वो उसको अपने घर में लेकर आएंगे और फिर उसको मारेंगे, पीटेंगे, तशद्दुद का निशाना बनाएंगे और कत्ल कर देंगे। ये इनके कुछ चीज़ें हैं जो मैंने 2 दिन के अंदर निकाली है, जो मुख्तलिफ़ जगह पर ये लोग वीडियो बना के और मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर या मुख्तलिफ़ जगह पर ये बातें कर रहे हैं। तो उसका नतीजा ये है कि मेहदी काज़मी साहब अपनी बेटी के ख़िलाफ़ FIR भी दर्ज करा चुके हैं। अब मेहदी काज़मी साहब पहले तो जंग लड़ रहे हैं कि बच्ची घर आ जाए, क्योंकि उसको वहाँ पे लाके मारना है, पीटना है और कत्ल करना है। दूसरी तरफ मेहदी काज़मी साहब चाहते हैं कि बच्ची जो है वो जेल में चली जाए और जेल में जाकर जो है वो या तो फंदे पे चली जाए या वहाँ पे चक्कियाँ पीसे या वहाँ पे उसको सज़ा हो। मतलब मेहदी काज़मी साहब किसी भी तौर पर वो बाप नहीं है जो अपनी बेटी के सर पे शफ़क़त का हाथ रखेंगे या अपनी बच्ची को सीने से लगाएंगे। हर हालत में जो है ना वो मेहदी काज़मी साहब जो है वो अपनी बच्ची को जो है वो बर्बाद करना चाहते हैं। ये इनका एजेंडा है। ठीक है, ये आप इनका होल चीज़ें देख लें तो आपको 2 से 3 दिनों के अंदर जो चीज़ें नज़र आ रही हैं वो यही है। मेहदी काज़मी साहब ने अपनी बच्ची पे केस कर दिया, मेहदी काज़मी साहब ये कर रहे हैं, मेहदी काज़मी साहब ने ये कर दिया, अपनी बच्ची के ख़िलाफ़ जेल में आ गए, अपनी बच्ची के ख़िलाफ़ FIR करवा दी, ये कर दी। दूसरी तरफ मेहदी काज़मी साहब ने ग्रुप बनाया हुआ है, उस गैंग के अंदर 35 यूट्यूबर्स हैं। उन 35 यूट्यूबर्स में आपकी बाजी का भी नाम शामिल है। वो सारे लोग मिल के जो है वो कंपेन बना रहे हैं किसके ख़िलाफ़? ज़हीर के ख़िलाफ़, कि ज़हीर को जो है फांसी चढ़ जाए और ज़हरा काज़मी को मेहदी अपने हाथों से कत्ल करेंगे। तो ये सारी चीज़ें ये बता रहे, तो मुद्दा निकला कि ज़हरा काज़मी की सेफ़ नहीं है लाइफ। ठीक है, किसी भी हाल में जो इन्होंने जो नतीजा ख़ज़ किया, तो वो बाप जो चाहता है कि उसकी बेटी हंसी खुशी एक प्यारी ज़िंदगी गुजारे, जो जद्दोजहद कर रहा है, वो अगर यही चाहता है कि उसकी बच्ची मर जाए तो वो तो है बुरे हाथों में। वो तो जब ज़हीर के पास थी तो हमको भी नज़र आ रहा था कि उसको किस तरह से, अगर वो कुछ दिन और रहती तो इक़रारुल हसन के कॉल के वो तो वहाँ पर उसको बना चुके थे, उसको रास्ते से हटाने का मंसूबा। तो फिर मेहदी काज़मी साहब क्यों चाहते हैं कि आप ना मारें, मैं ख़ुद मारूं? ये इल्ज़ामात आप इनके ही जो वीडियोस हैं उसमें से इन्हीं की बात की तरदीद भी, अब ये लोग खुद ही अपनी बातों की तरदीद भी कर देते हैं। मेहदी काज़मी साहब को अगर अपनी बच्ची इतनी अजीज़ ना होती, इतनी प्यारी ना होती, तो वो ये 4 महीने 5 महीने जंग ना लड़ रहे होते। अगर वो अपनी बच्ची से इतनी नफ़रत कर रहे होते और वो इतना ही अपनी बच्ची को मारने के दर पे होते हैं कि उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करा रहे हैं, उसको घर ला के मारना चाह रहे हैं, तो वो मियाँ बीवी इस हालत में ना होते। हम अंधे नहीं हैं, ये जो करोड़ों आँखें देखती हैं ना, ये अंधी नहीं है। उनको नज़र आ रहा होता है कि कौन से माँ बाप दुखी हैं, किस माँ बाप का गम। आप मेहदी काज़मी साहब और साइमा भाभी की पुरानी वीडियो उठा के देखें, पुरानी फुटेज जब ये बच्ची लापता हुई थी, उस वक्त ये माशाल्लाह गुपलू सी प्यारी सी गोल मटोल फैमिली थी, मियाँ बीवी दोनों। और आज देखें, आपको दोनों पे यकीन नहीं आएगा, एक के बाल में सफ़ेदी आ गई है, वो अलग,
اور بیگم کا حال دیکھ لیں کہ وہ اب جو ہے وہ زہرا کاظمی کی بہن لگنے لگی، اتنی کمزور، اتنی ویک ہو گئی ہیں۔ وہ خاتون رو رہی ہے، گڑ گڑا رہی ہے، ہم سے کھانا نہیں کھایا جا رہا، ہم اپنی اولاد کے بغیر ایک پل نہیں رہ سکتے، ہم اپنی 2 بیٹیاں ہیں، تیسری بیٹی کے بغیر ہماری زندگی کمپلیٹ نہیں ہے، ہمارے حلق سے کھانے نہیں اتر رہے، ہم کس بے بسی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ وہاں یہ ان کا مذاق اڑاتے ہوئے ہیں کہ میک اپ کر کے بیٹھی ہیں، آج فیشیل کروا کر آئی ہیں، آج یہ کر رہی ہیں، وہ کر رہی ہیں۔ آپ کے جعفری جیسے نہیں کہ جن کی ماں ملے اور وہ مریو اور تیجے والے دن جو بیٹھ کے لائیو سیشن کے اندر بکواس کر رہے تھے۔ آپ لوگوں کے اندر تو دل ہے ہی نہیں، نہ آپ کو اللہ رسول کا خوف ہے، یہ ہم دیکھ چکے ہیں، یہ پاکستانی عوام اچھی طرح دیکھ چکے کہ آپ کتنے مہدی کاظمی صاحب کی اولاد کی دردمند تھی۔ آپ لوگ تو وہ تھے جنہوں نے حقائق چھپائے، جنہوں نے اس بچی کو جہنم میں دھکیلا، اور آپ اس کے اوپر بیٹھ کے اس جہنم کو آپ جنت دکھاتے رہے، اور جب وہ جہنم لوگوں کو نظر آئی تو آپ نے سارے کے سارے الزامات مہدی کاظمی صاحب پر ڈال دیا۔ ایف آئی اے میں کیا، آپ دنیا کے کسی بڑے سے بڑے جگہ پہ جا کر ہماری کمپلین کر دیں، ہم 35 یوٹیوبرز کا نام ڈال دیں، جتنے کروڑوں لوگ ہمیں دیکھتے ہیں، پیار کرتے ہیں، جو مہدی صاحب کو پیار کرتے ہیں، ان کے نام بھی ڈال دیں، کیا کہہ کے گرفتار کرے گی ایف آئی اے؟ ایف آئی اے کے اپنے ڈائریکٹر جو ہے چیف ڈائریکٹر کہہ چکے ہیں کہ یہ لوگ جس طرح سے سنگین حرکتیں کر رہے ہیں، یہ آپ 5 کی بات کر رہی ہیں، یہ جس قسم کی سنگین حرکتیں کر رہے ہیں بالکل بھی صحیح نہیں ہے۔ وہ انٹرویو پورا کا پورا جو ایف آئی اے کے جو ڈائریکٹر کا ہے وہ ریحانہ رضا آفیشیل کے اوپر اپلوڈ ہوئی ہوئی ہے، لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ نے مست جا کے دیکھنا ہے۔ آپ اتنے خوش ہو جائیں گے کہ وہ ایف آئی اے والے بندہ خود کہہ رہے ہیں کہ ان میاں بیوی کی حالت دیکھ کے ہمیں دکھ ہوتا ہے، ہم روتے ہیں، کہ کیونکہ جو بھی صاحب اولاد ہے یا جو بھی باضمیر انسان ہے وہ اس چیز کے اوپر بات کرتا ہے۔ یہ کس ایجنڈے پر ہیں؟ ایف آئی اے کے پاس آپ جائیے، بڑے شوق سے جائیے، ہم خود جائیں گے آپ کو لے کر، چلیے بھائی کمپلین تو کریں، کیا کہیں گے کہ ہم نے ایک مظلوم ماں باپ کا ساتھ دیا تھا۔ ابھی ایک اور نئی خبر کہ کینیڈین جو لوگ ہیں، کینیڈین عوام نے ایک خط لکھا ہے، ایک درخواست دی ہے ریاست پاکستان کے نام، بہت سارے لوگوں نے اس پہ سائن کیے، بہت سارے لوگ اس کے اندر شامل ہیں۔ ان کا مطالبہ ہے کہ پاکستان میں مہدی کاظمی صاحب کو انصاف دیا جائے۔ یہ آج کی بریکنگ نیوز بن سکتی ہے، کل سے ہی گردش کر رہی ہے، اچھی کمیونٹی پہ میں نے شیئر بھی کر دی تھی، وہ درخواست آپ جا کے پڑھ سکتے ہو۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان سب چیزوں پر بڑے حیران ہیں، ہم بڑے پریشان ہیں، ہمارا دل روتا ہے ان کی حالت دیکھ کے کہ پاکستان میں انصاف کا کس طرح کا نظام ہے کہ ایک اولاد، ایک باپ، اگر دیکھیں یہاں پر بہت سی بچیاں لاپتہ ہو جاتی ہیں، بہت سی بچیاں مس ہو جاتی ہیں، کارروائی تب ہوتی ہے، لوگ اس کے ساتھ تب کھڑے ہوتے ہیں جب وہ ماں باپ شور کرتے کہ نہیں ہماری بچی کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ہماری بچی غلط ہاتھوں میں۔ اس وقت مہدی کاظمی صاحب کے ساتھ یہ کینیڈین عوام کھڑی ہوئی ہے، اور ان کو بھی بھیج دیں ایف آئی اے، ان کے خلاف بھی پرچہ درج کرا دیجیے۔ آپ لوگوں کو تو بس نہیں چلتا، یہ بھی گینگ کا حصہ ہیں، اتنے سارے لوگ ہیں وہ کینیڈین کے، وہ سب بھی گینگ کا حصہ ہیں، وہ سب بھی گینگ میں شامل ہیں، پاکستان سے باہر اوورسیز جتنے لوگ ہیں وہ سب گینگ کا حصہ ہیں، کیونکہ وہ سب مہدی کاظمی صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو بھیج دیں بھائی، اللہ کا شکر ہے، آپ اگر ہماری بات کریں گے، میری بات کریں گے تو الحمدللہ مجھے فخر ہے۔ اگر اس بات پر مہدی کاظمی صاحب کا ساتھ دینے پر، ایک معصوم بچیوں کے اغوا کاری پر، پاکستان میں جتنی بھی بچیاں لاپتہ ہوتی ہیں، جتنی بچیاں ورغلا کے اٹھائی جاتی ہیں، جبری شادیاں کی جاتی ہیں، پھر ان کو آگے سیل کیا جاتا ہے، ان سب کے خلاف ہم نے آواز اٹھائی ہے۔ اگر اس کے اوپر ہمیں جیل میں پھندے میں بھی چڑھنا پڑ جائے، پھانسی بھی لگ جائے، تو ہمیں بالکل بھی ڈر نہیں۔ الحمدللہ، شکر الحمدللہ، یہ فخر کی موت ہے، یہ عزت کی موت ہوگی، اسے کہتے ہیں عزت کی موت۔ اللہ پاک کا شکر ہے، آپ جتنا ہمارے لیے بات کریں گے، آپ جتنا ہمارے خلاف پروپیگنڈا کریں گے، جتنا آپ ہمیں بدنام کریں گے، ہمیں اور خوشی ہوگی کہ ہم نے ایک اچھے ویژن کے لیے، ایک اچھی چیز کے لیے قدم اٹھایا، اور الحمدللہ اس کے اندر ہم کامیاب ہو رہے ہیں۔ آپ کو تکلیف ہوتی ہے، آپ کو مرچیں لگتی ہیں، آپ لوگ جل بھن کے کباب ہو جاتے ہیں نا، یہ دیکھ کے نا ہم کو جتنا سکون ملتا ہے نا، ہم بتا نہیں سکتے۔ اسی لیے میں کہتی ہوں کہ ان لوگوں سے وہ سوال کریں جسے سن کر ان کو موت آ جاتی ہے، وہ والے سوال کیجئے۔ کل ہتکڑی میں ہاتھ لگے دیکھنے کے بعد تو کل ان کے منہ سے الفاظ سے نکل رہے تھے، تو یہ اس یوٹیوبر خاتون کے اوپر الزامات لگا رہے، کبھی اس کے اوپر الزامات لگا رہے، ابھی ایک نیا شوشہ۔ آج میں نے آپ کو بہت ہی ٹائٹ قسم کے اور بالکل واضح طریقے سے آپ کو جوابات دے دیے ہیں۔ اب بھی آپ کا اگر پیٹ نہیں بھرے گا تو آپ بولتے چاہیے، یہاں سے جوابات آپ سننے کے لیے تیار رہی ہے۔ اگلے ویڈیو ضرور دیکھیے گا، اور یہ ایف آئی اے والی ویڈیو ضرور دیکھیے گا، اس کے اندر انہی کے خلاف جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم ایف آئی اے میں جائیں گے اور ہم ان کے خلاف درخواست جمع کرا چکے ہیں اور اب ہمیں گھروں سے اٹھا لیا جائے گا اور ہمارے خلاف بڑی چترول ہوگی، تو پہلے ہی بڑا لوگوں کو اسی طرح کے تانے دے کے ڈراتے دھمکاتے رہے، اور ہوا کیا کہ الٹا انہی کے خلاف کاروائیاں ہو رہی ہیں۔ ابھی بھی یہ سدھریں گے نہیں، کیونکہ ان کی وہ ہے نا، وہ ایک کہتے کہ کسی کی دم ٹیڑھی کی ٹیڑھی، وہی والی مثال ان کے اوپر ہے کہ بھائی جتنے سال بھی رکھو دم نکلے گی تو ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہوگی۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر، آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ جس طریقے سے سپورٹ کر رہے ہیں، جس طرح سے ایک مظلوم باپ کی سپورٹ کر رہے ہیں، اسی طرح کرتے رہیں۔ ام ہانی
کہ فادر کے بھی کیس میں بہت نیو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. 17 ستمبر کو جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے کہ کسی بھی طور پہ بچی کو بازیاب کرا کے عدالت میں پیش کیا جائے. بہت بڑی بات ہے اور انشاءاللہ اس کیس کے اوپر بھی ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائیں گے اور اس کیس کے اوپر بھی کام کرنا ہے. اپنا خیال رکھیے گا, مظلوموں کا ساتھ دیتے رہیے گا, جھوٹوں کے خلاف آواز اٹھائے تاکہ وہ جھوٹے جو ہے نا جو تھوڑے سے مختصر سے اور بھی مختصر ہو کے ختم ہو جائیں. اپنے خیال کے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.